अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल पाइस ओवर बाय अमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर हयात की सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी का आखिरी हिस्सा सुनते हैं। खंडी, मैंने चौधरी अब्दुर्रहमान के ख़ास बंदे के चेहरे पर निगाह जमा कर सवाल किया। क्या तुम्हें कुछ अंदाज़ा है कि मैं हैदर अली के खेतों में किस मकसद से खुदाई करवा रहा हूँ? वो बड़ी सूरत से नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। नहीं थानेदार साहब, बिल्कुल नहीं। खंडी ने अगरचे मेरे सवाल का जवाब नफ़ी में दिया था, लेकिन मैंने वाज़ेह तौर पर महसूस किया कि इस काम में इसकी आंखें ज़बान का साथ नहीं दे रही थीं। इस वक्त चूंकि मैं बराह रास्त खंडी के चेहरे के तासुरात का जायज़ा ले रहा था, लिहाजा मुझे ये समझने में किसी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा कि वो सरीहन दरोगोई से काम ले रहा था। मैंने खंडी को ये एहसास नहीं होने दिया कि मैंने इसकी चोरी पकड़ ली है। मैंने इसे खुश करने की गर्ज से कहा, अगर मुझे वो चीज़ मिल गई जिसके हुसूल के लिए मैं ये खुदाई करवा रहा हूँ तो समझो तुम्हारा इनाम पक्का। सरकार, मैं किसी इनाम की लालच में ये काम नहीं कर रहा हूँ, वो लजाजत भरे लहजे में बोला। ये तो चौधरी साहब का हुक्म है जिसकी तामील मुझ पर लाजिम है। मेरा बाल बाल चौधरी साहब के एहसानात तले दबा हुआ है। चौधरी अब्दुर्रहमान के लिए तुम्हारे जज्बात और तुम्हारी खिदमत की मैं दिल से कदर करता हूँ खंडी, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। मैं जो कुछ भी तुम्हें अता करूँगा वो अपनी खुशी से करूँगा। तुम इस ज़मीन की खुदाई के साथ ही ये दुआ भी करना कि मुझे अपने मकसद में कामयाबी मिले। जी जी ज़रूर, वो फिदवियाना अंदाज में बोला। मैं आपकी कामयाबी के लिए अपने दिल की गहराइयों से दुआ करूँगा। खंडी जिस कदर कसरे नफसी, लजाजत और समाजत से काम ले रहा था, वो इसके गेंडे जैसे जिस्म और मिजाज से लगा नहीं खाता था। मुझे फिलवक्त तो ये महसूस हुआ कि वो चौधरी अब्दुर्रहमान की खुसूसी हिदायत के मुताबिक मेरे सामने अमल कर रहा था। बहरहाल इसके और इसके आका चौधरी अब्दुर्रहमान के दिलो दिमाग में क्या चल रहा था वो ज़्यादा देर तक छुपा नहीं रह सकता था। कल का सूरज गुरूब होने से पहले इस हकीकत को आशिकारा हो ही जाना था। मैंने खंडी को सुबह जल्दी साइट पर बमे ट्रैक्टर हाजिर होने की ताकीद की और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से आने वाले दोनों मेहमानों के साथ टांगे में बैठकर थाने आ गया। आज का पूरा दिन कड़ी मशक्कत में गुजरा था और वो भी आग बरसाते हुए आसमान के नीचे। जिस्म का जोर जोर दुख रहा था और यही हाल हेडक्वार्टर से आने वाले सब इंस्पेक्टर इमदाद अली और कांस्टेबल खादिम हुसैन का भी था। अगरचे हम तीनों ने खेतों में अमलन कुछ भी नहीं किया था, ताहम चिलचिलाती धूप में दर्जन भर अफराद से काम लेना भी एक टफ जॉब साबित हुई थी। मैंने दोनों मेहमानों को फ्रेश अप होने के लिए भेज दिया और एएसआई हामिद मुगल को अपने पास बुला लिया। वो मेरे पास पहुंचा तो मैंने उसे बैठने के लिए कहा और पूछा, हामिद, दिन कैसा गुजरा? तुम्हें थाने में कोई मुश्किल तो पेश नहीं आई? नहीं मलिक साहब, उसने इत्मीनान भरे लहजे में जवाब दिया। सब कुछ नॉर्मल रहा, वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं हुआ। वेरी गुड, मैंने कहा। आप सुनाएं, उसने कुरेदने वाले अंदाज में पूछा। आपका चक 42 वाला मिशन कैसा रहा? आज जब मैं मेहमानों के हमरा थाने से रवाना हो रहा था तो मैंने थाने के मामलात को हामिद मुगल के हवाले करने के अलावा ये वादा भी किया था कि वापसी पर इसे इस मिशन की तफसीलात से आगाह करूंगा। आइंदा 10 मिनट में मैंने एएसआई को हैदर अली के खेतों में की जाने वाली खुदाई के असबाब के बारे में ब्रीफ कर दिया और फिर कहा, अभी वो मिशन अधूरा है। उम्मीद है कि कल शाम तक हमें इस मकसद में कामयाबी हासिल हो जाएगी। इसका मतलब है कि आपका कल का दिन भी उधर ही गुजरने वाला है? उसने सवालिया नज़र से मेरी जानिब देखा। हाँ, वैसे तो वहाँ का काम मैंने लाइन अप कर दिया है, मैंने ठहरे हुए लहजे में हामिद मुगल को बताया, लेकिन मौके पर मेरी मौजूदगी भी अजहद ज़रूरी है। हेडक्वार्टर में बैठे हुए आला अफसरान की खुसूसी हिदायत है कि मैंने ये काम अपनी निगरानी में कराना है, लिहाजा तुम्हारा अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है। मुझे कल का पूरा दिन भी मेहमानों के साथ उधर ही गुजारना होगा, मगर मैं सोच रहा हूँ कि हमें अभी फौरी तौर पर भी एक अहम काम कर लेना चाहिए। कौन सा अहम काम मलिक साहब? उसने चौंके हुए लहजे में दरियाफ्त किया। मैं चाहता हूँ कि इधर हैदर अली की ज़मीन पर किसी सादा लिबास शबीना ड्यूटी वाले पुलिस एहलकार को निगरानी के लिए तैनात कर दिया जाए। मैंने एएसआई को अपने ख्याल से आगाह करते हुए गंभीर अंदाज में कहा। हमारा भेजा हुआ बंदा कहीं छुपकर चुपचाप हैदर अली की 4 एकड़ अराजी पर निगाह रखे
تاکہ رات میں اگر وہاں کوئی بھی غیر معمولی واقعہ پیش آئے یا وہ اہلکار کوئی عجیب چیز دیکھے تو ہمیں اس کی خبر مل جائے۔ تو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آج رات وہاں کسی گڑبڑ کا اندیشہ ہے؟ اس نے تشویش بھرے انداز میں کہا۔ میں نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں حامد مغل کو چودھری عبد الرحمن اور اس کے خادم خاص کھنڈی کے پراسرار اور الجھن زدہ رویے کے بارے میں بتایا اور گہری سنجیدگی سے کہا، میں ان لوگوں پر بھروسہ نہیں کر سکتا۔ میرے خیال میں اس کام کے لیے کانسٹیبل اشفاق زیادہ موزوں رہے گا۔ اس نے معتدل انداز میں کہا، اشفاق کا تعلق چک 42 سے ہے۔ وہ وہاں کے ایک ایک بندے کو اچھی طرح جانتا اور پہچانتا ہے۔ وہ بآسانی نگرانی کے فرائض انجام دے لے گا۔ میں ایک حد تک تمہاری بات سے اتفاق کرتا ہوں حامد، میں نے پرسوچ انداز میں کہا، کیونکہ اشفاق کی جو خوبی تم نے بیان کی ہے وہ کہیں ہمارے لیے مصیبت کھڑی نہ کر دے۔ وہ کس طرح ملک صاحب؟ وہ کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں مجھے تکنے لگا۔ وہ اس طرح کہ میں نے وضاحت کرتے ہوئے اسے بتایا، اگر اشفاق چک 42 کے وسنیکوں کو اچھی طرح جانتا ہے تو یقیناً وہ لوگ بھی اشفاق کو جانتے اور پہچانتے ہیں۔ اس کی ذرا سی کوتاہی یا بے پرواہی نگرانی کا بھانڈا پھوڑ دے گی۔ آپ کی بات میں وزن ہے ملک صاحب، لیکن مجھے یقین ہے کہ ایسا ہوگا کچھ نہیں۔ وہ تسلی آمیز لہجے میں بولا، میں اشفاق کو کافی عرصے سے جانتا ہوں۔ وہ ایک ہوشیار اور موقع شناس اہلکار ہے۔ وہ اس سچویشن کو ہینڈل کر لے گا۔ آپ کو اس سلسلے میں فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں اشفاق کو اچھی طرح سمجھا دوں گا کہ اسے کس طرح ہر کسی کی نظر سے بچ کر یہ مشن سر انجام دینا ہے۔ بس تو پھر ٹھیک ہے، میں نے ایک گہری سانس لیتے ہوئے کہا، اشفاق والا معاملہ میں تمہارے ہاتھ میں دے رہا ہوں، تم اپنی ذمہ داری پر اسے ہینڈل کر لینا۔ آپ فکر ہی نہ کریں، میں دیکھ لوں گا، وہ مضبوط لہجے میں بولا۔ ٹھیک ہے، اب تم جاؤ اور اس مشن پر کام شروع کر دو، میں نے کہا۔ اندھیرا گہرا ہونے سے پہلے اشفاق کو حیدر علی کی زمین کے نزدیک کوئی محفوظ پوزیشن سنبھال لینا چاہیے۔ ایسا ہی اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولا، اوکے ملک صاحب۔ وہ جانے کے لیے مڑا تو ایک فوری خیال کے تحت میں نے پوچھا، حامد، تم نے مہمانوں کے لیے منجی بسترے کا بندوبست تو کر دیا ہے نا؟ جی بالکل، میں نے ان لوگوں کے طعام و قیام کا ٹھیک ٹھاک انتظام کر دیا ہے، وہ ٹھوس انداز میں بولا۔ وہ دونوں جب تک بھی ہمارے پاس رہیں گے انشاءاللہ انہیں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ ویری گڈ، میں نے ستائشی انداز میں کہا۔ حامد مغل کے جانے کے بعد میں بھی تھانے سے اٹھ گیا اور اپنے کوارٹر کی راہ لی۔ اس وقت میں آرام کی شدید طلب محسوس کر رہا تھا۔ یہ آرام اس لیے بھی ازحد ضروری تھا کہ کل کیا حالات پیش آئیں گے اس کے بارے میں قبل از وقت کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا۔ میں اس بات کا قائل تھا کہ ہمیشہ اچھے کی امید رکھنا چاہیے اور سدا گڑبڑ کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ آئندہ روز میں فجر کی نماز کے بعد ناشتہ کر رہا تھا کہ میرے کوارٹر کے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے کانسٹیبل اشفاق کھڑا دکھائی دیا۔ میں نے فوراً اسے کوارٹر کے اندر بلا لیا، پھر ناشتے کے منقطع سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے اشفاق سے پوچھا، کیا رپورٹ ہے؟ ملک صاحب، رات کے ابتدائی حصے میں چودھری عبد الرحمن کے بھیجے ہوئے 2 آدمیوں نے حیدر علی کی زمین پر آ کر پہلے ان کھیتوں کا جائزہ لیا جہاں کھدائی ہو چکی ہے۔ اس کے بعد وہ ان باقی ماندہ 2 کھیتوں کے معائنے میں مصروف ہو گئے جہاں ابھی تک کھدائی نہیں کی گئی۔ اشفاق نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں مجھے بتایا۔ ان دونوں کے بیچ کیا بات چیت ہوئی وہ میں سن نہیں سکا کیونکہ میں وہاں سے خاصے فاصلے پر چھپا بیٹھا تھا۔ یہ بڑی بات ہے کہ تم نے رات کی تاریکی میں بھی یہ جان لیا کہ ان 2 افراد کو چودھری عبد الرحمن نے بھیجا تھا، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ کیا ان میں ایک کھنڈی تھا؟ نہیں ملک صاحب، کانسٹیبل نے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ ان میں سے ایک کا نام ساجد علی اور دوسرے کا نام یعقوب احمد ہے۔ میں یہ بات اچھی طرح جانتا ہوں کہ ساجد اور یعقوب بھی کھنڈی کی طرح چودھری صاحب کے خاص بندوں میں شمار ہوتے ہیں۔ میں نے ایک پرسوچ سانس خارج کی، پھر ناشتے کا عمل جاری رکھتے ہوئے پوچھا، اس کے بعد کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ملک صاحب، وہ سادگی سے بولا۔ تھوڑی دیر کے بعد ساجد اور یعقوب وہاں سے واپس چلے گئے تھے۔ میں پوری رات بڑی مستعدی سے حیدر علی کے کھیتوں پر نگاہ جمائے بیٹھا رہا، لیکن ساجد اور یعقوب کے جانے کے بعد سب کچھ نارمل رہا۔ ایسی کوئی بات میری نظر سے نہیں گزری جسے آپ کے سامنے بیان کروں۔ تم نے پچھلی رات ادھر کھیتوں میں جو کچھ دیکھا وہ میری نظر میں بہت اہم ہے اشفاق، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ چودھری عبد الرحمن حیدر علی کی زمین میں ہونے والی کھدائی میں بہت زیادہ دلچسپی لے رہا ہے۔ خیر، میں نے لمحاتی توقف کر کے کانسٹیبل سے استفسار کیا، اشفاق ناشتہ کرو گے؟
नहीं मलिक साहब, नाश्ता तो मैं घर जाकर ही करूँगा, वो जल्दी से बोला। आपको रिपोर्ट देना ज़रूरी था, इसलिए मैं सीधा आपके पास चला आया हूँ। चाय ही पी लो, मैंने कहा। मलिक साहब, अगर मैंने अभी चाय पी ली तो नींद का कबाड़ा हो जाएगा, वो एक तवील जमाही लेते हुए माजरत खाना अंदाज में बोला। 2 रातों का रत जगा जमा हो चुका है। घर जाकर मैं 2 गिलास मक्खन वाली नमकीन चाटी की लस्सी पीऊंगा और फिर लंबी तान कर सो जाऊंगा। नींद पूरी करना भी ज़रूरी है क्योंकि शाम में दोबारा ड्यूटी पर भी आना है। ठीक है, मैं तुम्हारी मजबूरी को समझ सकता हूँ, मैंने नाश्ते पर एंडिंग मार्क लगाते हुए कहा। तुम फ्रेश होकर रात में ड्यूटी पर आओ तो फिर तुमसे बात होगी। तुम चक 42 के रहने वाले हो, मैं तुमसे हैदर अली, चौधरी अब्दुर्रहमान और बाज़ दूसरे लोगों के बारे में बहुत कुछ पूछना चाहता हूँ। जो आपका हुक्म मलिक साहब, वो फर्माबरदारी से बोला। मैं रात होने से पहले आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगा। एक बात ध्यान में रखना अशफाक, मैंने कहा, ये निगरानी वाला मामला टॉप सीक्रेट है। इधर गांव में किसी को इसकी हवा नहीं लगना चाहिए। समझ गया मलिक साहब, वो सीने पर हाथ रखकर बड़े एतमाद से बोला। मुझे अपनी जिम्मेदारियों का एहसास है, इंशाल्लाह मैं आपको किसी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। शाबाश, मैंने तारीफी नज़र से उसे देखा। अशफाक के जाने के बाद मैंने यूनिफॉर्म पहनी और तैयार होकर अपने कमरे में आ गया। थोड़ी देर में एएसआई हामिद मुगल को भी मेरे पास आना था और वो आ गया और धीमे लहजे में मुझसे पूछा, अशफाक से आपकी बात हो गई? हाँ, वो मुझे रिपोर्ट देने के बाद अपने घर चला गया है, मैंने इसे बताया। यकीनन इसने तुम्हें भी अपनी निगरानी के हवाले से सब कुछ बता दिया होगा। जी मलिक साहब, हामिद मुगल ने इस बात में जवाब दिया। वो खेतों से सीधा मेरे पास ही आया था और मैंने ही इसे आपके पास क्वार्टर में भेजा था। मलिक साहब, आपका शक बिल्कुल दुरुस्त है। इस खुदाई ने चौधरी अब्दुर्रहमान को खासा बेचैन कर दिया है, मैंने रवा रवी में कह दिया। चौधरी की तशवीश भरी बेकरारी से तो यही महसूस हो रहा है कि जैसे इसे डर हो हमने जो खुदाई शुरू कराई है उसके अंदर से उसका कोई जुर्म निकल कर सामने ना आ जाए। ऐसा हो भी सकता है मलिक साहब, एएसआई ने एक एक लफ्ज पर जोर देकर मायना खेज अंदाज में कहा। चौधरी अब्दुर्रहमान की ये पुरअसरार हरकतें तो इसी जानिब इशारा कर रही हैं। खैर, जो भी होगा देख लेंगे, मैंने बेपरवाही से कहा और फिर पूछा, मेहमानों का क्या हाल है? बड़े मज़े में है मलिक साहब, उसने जवाब दिया। रात को दोनों गहरी नींद सोए हैं, मैंने इन्हें खूब डटकर नाश्ता करा दिया है। ठीक है, तो इन्हें मेरे पास भेज दो, मैंने कहा। मेरे ख्याल में अब हमें रवाना हो जाना चाहिए। अभी भेजता हूँ जनाब, ये कहते हुए एएसआई मेरे कमरे से निकल गया। और आपके लिए सवारी भी देखता हूँ। मैंने गुज़िश्ता रोज़ थाने की तरफ आने से पहले चौधरी के मुलाजिम खास तुफैल उर्फ खंडी से कहा था कि आज का सूरज उगने से पहले मैं हैदर अली के खेतों में मौजूद रहूंगा, मगर अब तो अच्छी खासी धूप भी निकल आई थी। मौसम गर्मा की सुबह वैसे भी काफ़ी जल्दी हो जाती है। अशफाक से होने वाली अहम गुफ्तगू की वजह से मैं थाने पहुंचने में थोड़ा लेट हो गया था। खंडी यकीनन इस वक्त उधर खेतों में ट्रैक्टर के साथ मेरा मुंतजिर होगा। 2 मिनट के बाद इमदाद अली और खादिम हुसैन मेरे सामने बैठे थे। रस्मी अलेक सलेक के बाद मैंने बारी बारी इनकी तरफ देखते हुए पूछा, आप लोगों की रात कैसी गुजरी है? रात के गुजरने का तो पता ही नहीं चला मलिक साहब, खादिम हुसैन ने कहा। जिस करवट सोए थे उसी करवट सुबह आँख खुली है और वो भी खासी ताखीर से, वरना मैं तो फजर की अजान के साथ ही उठ जाता हूँ। ये सब इस ख्वारी के सम्राट हैं जो कल दिन भर हैदर अली के खेतों में हम सब ने उठाई है, मैंने कहा। और आज का दिन कौन सा टांगे पसार कर आराम करने का है? खादिम हुसैन ने मायना खेज अंदाज में कहा। अगर कल हमने ख्वारी उठाई है तो समझो आज कुत्ता खारी का दिन है। खादिम हुसैन ने हल्के फुल्के अंदाज में गुफ्तगू शुरू कर दी थी। मैंने भी इसी मूड में कह दिया, टांगे पसार कर आराम करने का मौका तो मरने के बाद ही इंसान को नसीब होता है, और वो भी कब्र में एक दायमी आराम, वरना जब तक सांस चलती रहती है किसी न किसी नित नई मुसीबत से वास्ता पड़ता ही रहता है। ये तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मलिक साहब, खादिम हुसैन ताइदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला। आफियत ऐसा सोचने ही में है कि रात गई बात गई। मैंने सोचा था कि रात को सोने से पहले आज दिन भर की कारकर्दगी की रिपोर्ट तैयार करूंगा, इमदाद अली ने मुतासिफाना अंदाज में कहा, लेकिन दिन में इतनी ज़्यादा थकन हो गई थी कि कुछ करने की हिम्मत ही नहीं हुई। इमदाद अली, मैंने सब इंस्पेक्टर की आंखों में देखते हुए ठोस अंदाज में कहा, यार जिंदा सोहबत बाकी के मुस्ताक, बंदा जिंदा काम बाकी ही जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई है। जो काम आप पिछली रात नहीं कर पाए वो आज रात कर लीजिएगा।
इससे निजात तो मिलने से रही। आप वजह फरमाते हैं मलिक साहब। वो सर को अस्पाती जुम्बिश देते हुए बोला, बस दुआ करें कि आज हमें अपने मकसद में कामयाबी हासिल हो जाए, ताकि रिपोर्ट तैयार करने का मज़ा दुबाला हो जाए। इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा, मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा। अल्लाह इंसान की मेहनत को ज़ाया नहीं करता, बशर्ते कि वो मेहनत दुरुस्त सिमत में की गई हो। सजदे का मज़ा भी उसी वक्त आता है जब इंसान का क़िबला दुरुस्त हो, खादिम हुसैन ने फ़लसफियाना अंदाज में कहा। कब इसके कि मैं खादिम हुसैन की बात के जवाब में कुछ कहता, हामिद मुगल ने कमरे में आकर इतला दी, मलिक साहब बाहर टांगा तैयार खड़ा है, चलें भाई निकलते हैं। मैंने उठकर खड़े होते हुए कहा, हैदर अली के खेतों में टकला हमारा इंतज़ार कर रहा होगा। इमदाद अली ने बेसाख्ता पूछा, कौन टकला मलिक साहब? मैं चौधरी के खादिम खास खंडी की बात कर रहा हूँ, मैंने कहा। मैंने इसे अलग सुबह खेतों में पहुँचने के लिए कहा था, और अब तो अच्छी खासी धूप भी निकल आई है। खादिम हुसैन ने जुमाइनी अंदाज में कहा, इस टकले की टिन तो खूब लिश्कारे मार रही होगी, तुम्हें कुछ ज़्यादा ही तफरी नहीं सूझ रही? इमदाद अली ने खादिम हुसैन को आंखें दिखाईं। ये मत भूलो कि मैं जो रिपोर्ट तैयार करूँगा, इसमें तुम्हारी कारकर्दगी का जिक्र भी आएगा, तुम्हारी तमाम तर हिमाकतों के साथ। सॉरी सर, खादिम हुसैन माजरत खाना अंदाज में बोला, मैं आइंदा सोच समझ कर ज़बान खोलूँगा। मैंने ज़बान को ताला लगाने की नहीं, लगाम देने की बात की है, इमदाद अली ने ठहरे हुए लहजे में कहा। अब मुंह में घुनघुनियाँ डालकर नहीं बैठ जाना। ओके सर, खादिम हुसैन ने फर्मा बरदारी के साथ कहा। मैं चुपचाप का रोज़ा नहीं रखूँगा, आप जब कहेंगे तो मैं बोलूँगा, वरना खामोश रहूँगा। गोया आप तुम एक इंसान नहीं रहे, बटन से चलने वाली एक मशीन बन गए हो, इमदाद अली ने तीखे लहजे में कहा, और मैं तुम्हें हस्बे मंशा ऑपरेट करूँगा। आप मेरे सीनियर हैं, मेरे अफसर हैं। खादिम हुसैन ने बड़ी मासूमियत से कहा, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूँगा। इन दोनों की नोक झोंक में मुझे बड़ा मज़ा आ रहा था। हम इसी शगुफ्ता फिजा में चलते हुए थाने से बाहर आए, फिर टांगे पर सवार होकर जाए वकुआ की जानिब रवाना हो गए। लाल बूथी वाले अमरीकी निजात मेसी फर्गूसन के ताकतवर इंजन के बूते पर गेंडा सिर्फ खंडी ने अनथक मेहनत के नतीजे में इस रोज सपहर तक बाकी मानदा दोनों खेतों को भी गोद डाला था। जब हम लोग हैदर अली की ज़मीन पर पहुंचे तो खंडी हमें तनदही से मसरूफ़ अमल दिखाई दिया था। बाद ऐसा मुझे मालूम हुआ कि वो बंदा रहमान मुंह अंधेरे ही ट्रैक्टर लेकर वहां पहुंच गया था, और आते के साथ ही उसने काम शुरू कर दिया था। हमारी आमद तक वो एक खेत का चौथाई भर खोद चुका था। बहरहाल इस कड़ी मशक्कत का नतीजा सिफर के बराबर बरामद हुआ, क्योंकि हमें जिस शे की तलाश थी वो गौहर मकसूद हासिल नहीं हो सका था। इस सूरत हाल ने हम तीनों के अलावा खंडी को भी परेशान कर दिया था। वो कदरे नदामत आमेज अंदाज में मुझसे मुखातिब होते हुए बोला, थानेदार साहब, मैंने अपनी तरफ से कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी। आपको खेतों के जिस हिस्से पर जरा सा भी शक हुआ, मैंने उस जगह को गहराई तक उधेड़ डाला है, मगर आपका मकसद पूरा नहीं हुआ। हालांकि मैंने आपकी कामयाबी के लिए दुआ भी की थी। मुझे बहुत अफसोस हो रहा है। पता नहीं इन लम्हात में खंडी हुस्निया अदाकारी कर रहा था या ये उसके हकीकी जज्बात थे। बहरहाल वो खासा दुखी नजर आ रहा था। नीयत का हाल तो सिर्फ खुदा ही जानता है, मगर खंडी के चेहरे के तासुरात में गमज़दगी पाई जाती थी। अगर वो किसी खास मकसद के तहत मेरे सामने खुद को रंजीदा बनाकर पेश कर रहा था, तो फिर ये मानना पड़ेगा कि वो बला का अदाकार था। अगर मुझे अपने मिशन में सरखुरुई हासिल नहीं हुई तो इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है खंडी, मैंने हमदर्दी भरे अंदाज में कहा। तुमने तो वाकईतन जानतोड़ मेहनत की है, आगे अल्लाह की मर्जी। हमारे बीच बातचीत का सिलसिला चल ही रहा था कि चौधरी अब्दुर्रहमान भी सूरत हाल का जायजा लेने के लिए वहां पहुंच गया। इस वक्त भी चौधरी के साथ एक हाशिया बरदार मौजूद था। वो दोनों हस्बे मामूल घोड़ों पर सवार थे। बाद असा मुझे मालूम हुआ कि चौधरी के इस हमराही का नाम साजिद अली था। साजिद अली की उम्र लगभग 25 साल रही होगी। वो इकेरे बदन का मालिक एक म्याना कद था। इसे देखकर बिल्कुल अंदाजा नहीं होता था कि वो चौधरी के लिए बॉडीगार्ड का फरीजा अंजाम देता होगा। इसकी शक्ल से यतीमियत टपकती थी और वह सीधा साधा नजर आता था। सुबह हैदर अली के खेतों की निगरानी करने वाले मेरे थाने के कांस्टेबल अशफाक ने मुझे बताया था कि गुज़िश्ता रात चौधरी के दो खास बंदे साजिद अली और याकूब अहमद मज़कूरा ज़मीन का मुआयना करने आए थे। अगलब इम्कान इसी बात का था कि ये साजिद अली वही होगा। मैं चौधरी
عبد الرحمان کو ایک طرف لے گیا تو اس نے کریدنے والے انداز میں سوال کیا، ملک صاحب آپ کا کام ہوا یا نہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے چودھری صاحب؟ جواب دینے کے بجائے میں نے الٹا اسی سے پوچھ لیا۔ آپ کے چہرے کے تاثرات تو یہی بتاتے ہیں کہ آپ کو جس مقتول کی لاش کی تلاش تھی وہ آپ کے ہاتھ نہیں لگی۔ وہ گہری نظر سے مجھے گھورتے ہوئے بولا۔ آپ کا اندازہ درست ہے چودھری صاحب، میں نے ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے کہا۔ ہم نے ہر ممکن کوشش کر کے دیکھ لی مگر اس لاش کی باقیات تک رسائی حاصل نہیں ہو سکی۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کو ملنے والی اطلاعات غلط ہوں، اس نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ مبینہ قاتل نے مقتول کی لاش کو کہیں اور دبا رکھا ہو۔ اس امکان کو نظر انداز تو نہیں کیا جا سکتا، میں نے گول مول جواب دیا۔ اوپر سے جو احکامات مجھے ملے تھے میں نے ان کی تعمیل میں یہ ساری کارروائی کی ہے۔ میرا کام یہاں پر ختم ہو جاتا ہے۔ پھر میں نے دور کھڑے ہوئے امداد علی اور خادم حسین کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ لوگ ہیڈ کوارٹر جا کر اپنی رپورٹ پیش کر دیں گے، آگے وہ افسر جانیں جو ادھر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس سلسلے میں آپ نے مجھ سے بہت تعاون کیا ہے جس کے لیے میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں چودھری صاحب۔ شرمندہ نہ کریں ملک صاحب، وہ جلدی سے بولا۔ میں نے تو اپنا فرض ادا کیا ہے، بس مجھے اس بات کا افسوس ہے کہ آپ کی یہ ساری محنت خوں کھاتے گئی۔ لیکن میں ایسا ہرگز نہیں سمجھتا چودھری صاحب۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ وہ حیرت بھری نظر سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے سادہ سے لہجے میں کہا، مطلب یہ کہ قدرت کے کارخانے میں کسی کی بھی محنت ضائع یا بیکار نہیں جاتی۔ تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ نے حیدر علی کی 4 ایکڑ اراضی میں جو کھدائی کروائی ہے وہ رائیگاں نہیں گئی؟ وہ الجھن زدہ انداز میں مجھے دیکھتے ہوئے بولا، بلکہ آپ نے اسے بہت کچھ حاصل کیا ہے۔ مجھے کچھ حاصل ہوا ہو یا نہیں، یہ ایک الگ تھلگ بحث ہے چودھری صاحب، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ بہرحال یہ طے ہے کہ 2 دن کی اس کارگزاری سے کسی کا فائدہ ضرور ہوا ہے۔ پر کس کا؟ اس نے بے ساختہ پوچھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھنے پر اکتفا کیا۔ آپ کی بات میری سمجھ میں نہیں آئی ملک صاحب، وہ اپنے چہرے کے تاثرات کو قابو میں رکھنے کی کوشش کرتے ہوئے اضطراری لہجے میں بولا۔ آپ ذرا وضاحت کر دیں تو بڑی نوازش ہوگی۔ چودھری کی حالت نے مجھے شک میں ڈال دیا۔ جب میں نے اس کھدائی کے مابعد فوائد کا ذکر کیا تو اس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا تھا، جیسے میں نے اس کی کوئی چوری پکڑ لی ہو۔ میں نے جس فائدے کی بات کی تھی اس سے مجھے لگا اس کا بینیفیشری خود چودھری عبد الرحمان ہے، کم از کم اس کے چہرے پر نمودار ہونے والے تاثرات اسی جانب اشارہ کر رہے تھے۔ یہ تمام تر خیالات سیکنڈ کے 10ویں حصے میں میرے ذہن سے گزرے۔ پھر میں نے چودھری کی بات کے جواب میں کہا، چودھری صاحب میں نے ایک جنرل بات کی تھی، قدرت کے ہر عمل کے پیچھے کوئی نہ کوئی مصلحت چھپی ہوتی ہے، کیا آپ اس فلسفے سے اتفاق نہیں کرتے؟ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ ایک آسودہ سانس خارج کرتے ہوئے بولا۔ اس معاملے میں آپ سے پوری طرح متفق ہوں۔ قدرت کے کام واقعی بڑے نرالے ہوتے ہیں جو کہ اکثر سمجھ میں نہیں آتے۔ یہ تو صاف نظر آ رہا تھا کہ حیدر علی کی زمین میں ہونے والی کھدائی نے چودھری کو خاصا ڈسٹرب کر دیا تھا۔ اس کا جو بھی مسئلہ تھا وہ زیادہ دیر تک مجھ سے پوشیدہ نہیں رہ سکتا تھا۔ میرا ذہن مسلسل اسی گتھی کو سلجھانے میں لگا ہوا تھا اور اسی شعوری اور لاشعوری کوشش کے دوران میں ایک اچھوتا خیال میرے ذہن میں ابھرا اور میں نے اسی خیال کے تحت چودھری سے بات چیت شروع کر دی۔ میں نے چودھری کے بیان کے جواب میں کہا، اور اگر قدرت کا کوئی اشارہ آسانی سے سمجھ میں آ جائے تو پھر فوراً اس پر عمل بھی کرنا چاہیے، ہے نا؟ جی جی بالکل، وہ سر کو اسپاتی جنبش دیتے ہوئے بولا۔ بتائیں آپ کی سمجھ میں کیا آ رہا ہے؟ میں جو کچھ بھی سمجھ پایا ہوں چودھری صاحب، میں نے ذہن میں آنے والے آئیڈیے کو بروئے کار لاتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا، اس میں آپ کی ذات کا بڑا عمل دخل ہے۔ وہ کس طرح؟ وہ آنکھیں سکیڑتے ہوئے بولا۔ کل آپ نے مجھے بتایا تھا کہ آپ کو شاداب پر بڑا ترس آتا ہے۔ میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جما کر معتدل انداز میں کہنا شروع کیا، اس کا گھر والا پچھلے 2 سال سے جیل میں ہے۔ آپ نے 2-3 بار شاداں اور اس کے بچوں کی مالی مدد کرنے کی بھی کوشش کی لیکن شاداں نے آپ کی اس پرخلوص پیشکش کو ٹھکرا دیا۔ آپ کی نیت صاف تھی لیکن اس گھمنڈی عورت نے آپ کے تعاون کی قدر نہیں کی۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ملک صاحب، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ اگر دیکھا جائے تو شاداں نے میری بات نہ مان کر اپنا اور اپنے بچوں کا نقصان ہی کیا ہے۔ جن کی نیت صاف اور عمل صالح ہوتا ہے وہ لوگ کسی بھی قیمت پر دوسروں کا نقصان نہیں ہونے دیتے چودھری صاحب۔
میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، آپ کو بھی ہمت نہیں ہارنا چاہیے، قدرت نے آپ کے لیے نیکی کمانے کا ایک اور موقع پیدا کر دیا۔ کیسا موقع؟ وہ الجھن زدہ لہجے میں بولا۔ آپ کون سی نیکی کی بات کر رہے ہیں ملک صاحب؟ شاداں کی مدد کر کے اجر عظیم سمیٹنے کا موقع چودھری صاحب، میں نے رازدانانہ انداز میں کہا، اور وہ بھی اس طرح کہ آپ کے عمل کی شاداں کو کانوں کان خبر نہیں ہوگی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جناب؟ وہ سرسراتی ہوئی آواز میں بولا۔ مجھے سمجھائیں کہ میں کس طرح شاداں کے کام آ سکتا ہوں۔ اس کے اندر تجسس اور دلچسپی کا سمندر ٹھاٹھیں مارنے لگا تھا۔ بے چینی اس کی آنکھوں میں ہلکورے لینے لگی تھی اور بے قراری اس کے چہرے سے ہویدا تھی۔ میں نے اس کی اضطرابی کیفیت کے پیش نظر گہری سنجیدگی سے کہا، دیکھیں چودھری صاحب، میں نے جس مقصد کی خاطر اس زمین کی کھدائی کروائی ہے وہ تو حاصل ہوا نہیں، لیکن اس کارگزاری کے نتیجے میں حیدر علی کی 4 ایکڑ اراضی میں 2 سال کے بعد ہل تو چل گیا۔ آپ کے میسی فرگوسن ٹریکٹر کے پیچھے بندھے ہوئے آہنی ہل نے اس زمین کو دوبارہ کاشت کے قابل بنا دیا ہے۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ نہیں جناب، آپ بجا فرما رہے ہیں، وہ تائیدی انداز میں بولا۔ قدرت نے کسی نہ کسی بہانے حیدر علی کی 4 ایکڑ اراضی میں ٹریکٹر چلوا کر آپ کا کام آسان کر دیا ہے چودھری صاحب، میں نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ قدرت نے آپ کی نیکی کے لیے راہ ہموار کر دی ہے۔ اب آپ چپ چاپ اس زمین میں آنے والی کسی فصل کا بیج ڈلوا دیں، باقی کا کام قدرت پر چھوڑ دیں۔ مالک دا کم پھل پھول لانائے، لائے یا نہ لائے۔ میرا آخری جملہ ٹھک سے چودھری عبد الرحمن کی عقل میں جا بیٹھا۔ اس نے آمادگی بھرے انداز میں کہا، آگے چاول کی فصل کا موسم ہے، اگرچہ یہ زمین پانی سے کافی دور ہے لیکن میں یہاں تک پانی پہنچانے کا بندوبست کروا دوں گا۔ چاول کی فصل کو بہت زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے اور اس کی بجائی پنیری سے کی جاتی ہے، لیکن آپ فکر نہ کریں، میں اپنی ذمہ داری سمجھ گیا ہوں، کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا اور ان کھیتوں میں دھان کی فصل سر اٹھا کر کھڑی ہو جائے گی۔ اگر آپ نے ایسا کر دیا تو اللہ آپ سے بہت خوش ہوگا چودھری صاحب، میں نے توصیفی نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ ملک صاحب، آپ نے جو کہا میں نے وہ کرنے کی حامی بھر لی ہے اور انشاءاللہ میں ویسا کر کے دکھاؤں گا بھی۔ وہ بڑی گہری نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، اب آپ بھی اپنا وعدہ پورا کریں۔ کون سا وعدہ چودھری صاحب؟ میں نے متعجب لہجے میں پوچھا۔ کل آپ نے کہا تھا کہ کھدائی کا کام مکمل ہونے کے بعد آپ اس مشن کے حوالے سے مجھ سے کوئی راز شیئر کریں گے، اس نے یاد دلانے والے انداز میں کہا۔ اچھا، وہ بات، میں نے چونکنے کی اداکاری کرتے ہوئے پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا۔ چودھری صاحب، میں اپنے الفاظ کو بھولا نہیں ہوں، مجھے اچھی طرح یاد ہے میں نے کہا تھا کہ اگر اس کھدائی کے نتیجے کے طور پر میں حیدر علی کی زمین کے پیٹ میں سے مدفون لاش کی باقیات کو برآمد کرنے میں کامیاب ہو گیا تو پھر میں آپ سے نہایت ہی دلچسپ اور سنسنی خیز معلومات شیئر کروں گا، لیکن لمحاتی توقف کر کے میں نے تیز نظر سے چودھری کو گھورا اور اپنی نامکمل بات پوری کرتے ہوئے ان الفاظ میں اضافہ کیا، آپ سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے، آپ جانتے ہیں اس زمین کی کھدائی سے کچھ بھی میرے ہاتھ نہیں لگا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب آپ مجھے کچھ نہیں بتائیں گے؟ وہ شکایتی نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ ایسی بات نہیں ہے چودھری صاحب، میں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تسلی آمیز انداز میں کہا، آپ کو مایوس ہونے کی چندہ ضرورت نہیں، میرا کام ہوا یا نہیں مگر میں آپ کی معلومات میں ضرور اضافہ کروں گا اور اس کے لیے آپ کو 1 دن انتظار کرنا پڑے گا۔ 1 دن انتظار؟ اس نے عجیب سی نظر سے مجھے دیکھا اور پوچھا، وہ کس لیے ملک صاحب؟ ابھی مجھے ہیڈ کوارٹر سے آئے ہوئے ان دونوں مہمانوں کو نمٹانا ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، اس لیے تسلی سے بات نہیں ہو سکے گی، میں کل دن میں کسی وقت آپ کی طرف چکر لگاؤں گا، پھر اطمینان سے بیٹھ کر گپ شپ کریں گے۔ ٹھیک ہے ملک صاحب، میری بات اس کے پلے پڑ گئی، سر کو تفہیمی انداز میں حرکت دیتے ہوئے تعاون آمیز لہجے میں بولا، میں آپ کا انتظار کروں گا۔ جائے پکوا، یعنی کہ حیدر علی کی زمین پر اب میرا کوئی کام باقی نہیں رہا تھا۔ میں نے امداد علی اور خادم حسین کو ساتھ لیا، پھر ہمارا ٹانگا تھانے کی سمت رواں دواں ہو گیا۔ مغرب سے پہلے ہم اپنی منزل پر پہنچ گئے۔ میں نے چودھری عبد الرحمن کو 1 روز بعد کا ٹائم اس لیے دیا تھا کہ اس کیس کے بہت سارے ضلع اور زاویے میری نگاہ سے اوجھل تھے۔ میں چند سوالات کے جوابات کی تلاش میں تھا۔ پچھلے 2 روز یعنی کل اور آج میں بعض ایسے معاملات میری نظر سے گزرے تھے جن کی توجیہ ضروری تھی اور ان میں سر فہرست معاملہ شاداں کا تھا، قتل کے سزا یافتہ مجرم حیدر علی کی بیوی شاداں۔
رات کے کھانے کے بعد میں نے کچھ وقت ہیڈ کوارٹر سے آئے ہوئے مہمانوں کے ساتھ گزارا۔ اگلی صبح انہیں واپس لوٹ جانا تھا۔ مجھے اس بات کا سخت افسوس تھا کہ میں ان کے کسی کام نہیں آ سکا تھا، اگرچہ میں نے ان کی مدد کرنے میں اپنی طرف سے کوئی کوتاہی نہیں برتی تھی۔ امداد علی نے جب مجھ سے چند کاغذ اور قلم مانگا تو میرے دل میں موجود افسوس زبان تک چلا آیا۔ ملک صاحب، میں سوچ رہا ہوں کہ سونے سے پہلے ان 2 دنوں کی کارگزاری کی رپورٹ تیار کروں، امداد علی نے مجھ سے کہا۔ اس کام کے لیے مجھے آپ چند سادہ کاغذ اور ایک قلم عنایت فرمائیں، ہم کل صبح یہاں سے روانہ ہو جائیں گے۔ میں نے کاغذ اور قلم سب انسپکٹر کو دینے کے بعد کہا، امداد علی، مجھے اس بات کا دکھ ہمیشہ رہے گا کہ آپ لوگ جس مقصد سے میرے پاس آئے تھے وہ حاصل نہ ہو سکا۔ اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ملک صاحب، وہ گہری سنجیدگی سے بولا۔ آپ دکھی نہ ہوں، آپ نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے ہم سے بھرپور تعاون کیا ہے۔ امداد علی، میں ایک اور بات بھی سوچ رہا ہوں، میں نے پرخیال انداز میں کہا۔ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، کون سی بات؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ خاشو کو یہ بات اچھی طرح معلوم ہو کہ جیل کا عملہ قیدیوں کا کوئی بھی خط پڑھے بغیر آگے نہیں بڑھا تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، وہ کوئی نو آموز اور نو سیکھیا نہیں ہے، وہ ایک پکا خطرناک مجرم ہے۔ ایسے جرائم پیشہ افراد قانون کے اختیارات اور کمزوریوں کے حوالے سے مکمل معلومات رکھتے ہیں۔ کہہ تو آپ بالکل ٹھیک رہے ہیں ملک صاحب، وہ سرسراتی ہوئی آواز میں بولا، لیکن میں سمجھ نہیں پایا کہ موجودہ صورتحال میں آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ، میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، عین ممکن ہے کہ خاشو نے جیل کے عملے بالفاظ دیگر محکمہ پولیس کو گمراہ کرنے کے لیے وہ خط لکھا ہو۔ اس نے اپنا مال و زر کہیں اور چھپا رکھا ہو اور اس کی خواہش ہو کہ پولیس حیدر علی کی زمین باقی چک 42 میں الجھ کر رہ جائے۔ آپ جیسا سوچ رہے ہیں ویسا ہونا ناممکن نہیں ہے ملک صاحب، وہ گمبھیر انداز میں بولا، اور اگر ایسا ہے تو اس کی حقیقت کو کھلنے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ یہ بات تو طے ہو گئی کہ خاشو نے اپنا مال حیدر علی کی اراضی میں دفن نہیں کیا تھا، مگر اس نے کہیں نہ کہیں لوٹے ہوئے طلائی زیورات، سونے کے بسکٹ اور نقدی کو ضرور چھپا کر رکھا ہے، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ ظاہر ہے وہ اس مال و زر کو اپنے ساتھ ساتھ تو لیے نہیں گھوم رہا ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں، میں نے لمحاتی توقف کر کے گہری سانس خارج کی، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، اگر متعلقہ حکام 2 زاویوں پر تفتیش کا عمل تیز کر دیں تو اس گتھی کو سلجھانے میں بہت مدد مل سکتی ہے۔ آپ کن 2 زاویوں کی بات کر رہے ہیں ملک صاحب؟ اس نے پراشتیاق نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا۔ جس خط کی تحریر نے آپ دونوں کو یہاں آنے پر مجبور کر دیا ہے، وہ خط خاشو نے اپنے ایک بھائی بند خوشیہ تیلی کے نام لکھا تھا، میں نے اپنے نقطۂ نظر کی وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ مذکورہ خط ظاہر ہے خوشیہ تیلی تک تو نہیں پہنچ سکا، لہٰذا یہ بات تو طے ہے کہ خوشیہ خاشو کے اس قیمتی دفینے کے بارے میں کچھ جانتا ہے، اور نہ ہی اسے یہ خبر ہے کہ 10 روز بعد خاشو کی تحریر کے مطابق خاشو کو اوکاڑہ جیل سے اٹک جیل منتقل کیا جانے والا ہے۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہا امداد علی؟ بات کے اختتام پر میں نے سوالیہ نظر سے مہمان سب انسپکٹر کی طرف دیکھا تو وہ اضطرار آمیز لہجے میں جلدی سے بولا، نہیں ملک صاحب، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، لیکن میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ اس میں وہ 2 اہم زاویے کون سے ہیں تھوڑی دیر پہلے آپ نے جن کا ذکر کیا تھا۔ میں اسی طرف آ رہا ہوں امداد علی، میں نے سب انسپکٹر کی بے چینی پر سکون کا مرہم لگاتے ہوئے پراعتماد لہجے میں کہا، آپ نے بتایا تھا کہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر والوں نے خوشیہ تیلی کی گرفتاری کے لیے ایک پولیس پارٹی چیچا وطنی روانہ کر دی ہے اور خاشو کو فی الفور اٹک جیل میں منتقل کیا جا رہا ہے، ایسا ہی ہے نا؟ جی بالکل، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پولیس ڈپارٹمنٹ نے 2 فیصلے ایک ساتھ کیے ہیں۔ نمبر 1، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر نے اوکاڑہ جیل کے حکام کو ہدایت دی ہے کہ وہ لوگ فوری طور پر خاشو کو اٹک جیل منتقل کر دیں اور اس کام کے لیے 10 دن تک انتظار کرنے کی ضرورت نہیں۔ نمبر 2، اس کے ساتھ ہی خوشیہ کی فوری گرفتاری کے لیے چیچا وطنی کی پولیس کو ہوشیار کر دیا گیا ہے۔ بس تو وہ 2 اہم زاویے خاشو اور خوشیہ ہی ہیں، میں نے امداد علی کے خاموش ہونے پر ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اگر آپ کے بیان کردہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے 2 فیصلوں پر فوری عمل کر دیا گیا ہے تو اس وقت خاشو اٹک جیل میں اور خوشیہ چیچا وطنی کی پولیس کی تحویل میں پہنچ گئے ہوں گے۔ جی میرا بھی یہی خیال ہے، امداد علی تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا،
फिर सवालिया नज़र से मुझे तकने लगा। मैं ये समझता हूँ कि खुशिया से कड़ी पूछताछ की जानी चाहिए, मैंने सलाह देने वाले अंदाज में कहा। अगर वो पीले अनाज वाले दफीने के राज से वाकिफ नहीं भी तो हाशिउ के बारे में ज़रूर बहुत कुछ जानता होगा। इस पर होने वाली तफ्तीश से खासी सूदमंद मालूमात हासिल हो सकती हैं। हाशिउ के तई खुशिया की बड़ी अहमियत है, इसीलिए उसने आखिरी उम्मीद के तौर पर इससे फरार में मदद मांगी थी। इसके अलावा मैं सांस हमवार करने के लिए थमा और फिर सिलसिला कलाम को जारी रखते हुए कहा, इस वक्त तक हाशिउ को यकीनन अटक जेल में मुंतकिल किया जा चुका होगा। उसने 10 रोज बाद खुशिया को हंगामी कार्रवाई करने का इशारा दिया था, जब उसे उकाड़ा जेल से अटक जेल मुंतकिल किया जाने वाला था, लेकिन जेल हक्काम की फौरी इमरजेंसी कार्रवाई ने हाशिउ को बौखला कर रख दिया होगा। अगलब इम्कान इसी बात का है कि उसने अटक जेल पहुंचते ही खुशिया के नाम एक नई चिट्ठी लिखी होगी, जिसमें उसने खुशिया को आइंदा के लाहे अमल के बारे में बताया होगा। अगर खुशिया की कोई ताज़ा तरीन चिट्ठी जेल हुक्काम के हाथ लगी हो तो इस लबे गौर केस में एक नई और तवाना जिंदगी दौड़ सकती है। इस अमर में तो किसी शक व शुबे की गुंजाइश ही नहीं। या हाशिउ ने लूटे हुए सोने और करेंसी नोटों को कहीं न कहीं छुपा कर रखा है। आपकी इस वजाहत में कई नादिरुल वजूद मशवरे भी छुपे हुए हैं। वो तशक्कुराना अंदाज में मुझे देखते हुए बोला, मैं अपनी तफसीली रिपोर्ट में केस के इन पहलुओं का जिक्र करूंगा, आगे अफसरों की मर्जी। मुझे यकीन है कि हेडक्वार्टर में बैठे हुए हमारे सीनियर्स इन अहम पॉइंट्स को नज़रअंदाज नहीं करेंगे, मैंने कहा। मेरा भी यही ख्याल है मलिक साहब, उसने सर को ताईदी जुम्बिश थी। इन पॉइंट्स की अहमियत से कोई भी इनकार नहीं कर सकता। ठीक है इमदाद अली, मैंने उठकर खड़े होते हुए कहा, आप अपनी रिपोर्ट की तैयारी में लग जाएं, मैं आराम करने क्वार्टर में जा रहा हूँ। कल सुबह मुलाकात होगी, शब्बा खैर। इंशाल्लाह ज़रूर, वह ठहरे हुए लहजे में बोला, और आपको भी शब्बा खैर। मैं अपने कमरे से निकला तो बरामदे में कांस्टेबल अशफाक से मुलाकात हो गई। उसके चेहरे पर मुझे दबा दबा जोश नजर आया। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे वो मुझसे कोई खास बात कहना चाह रहा हो। आज की रात हमारी मुलाकात तो वैसे भी तय थी। मैंने उसकी तरफ देखते हुए मोतदिल अंदाज में कहा, अशफाक, तुम आधे घंटे तक मेरे क्वार्टर में आ जाओ, तब तक मैं ईशा की नमाज अदा कर लेता हूँ, फिर इत्मीनान से बैठकर बात करेंगे। ठीक है सर, वो फर्माबरदारी से बोला, जो आपका हुक्म। आज रात का खाना मैंने जल्दी खा लिया था। इसके बाद ही मैं गपशप के लिए मेहमानों के साथ थाने में बैठ गया था। मैंने अपने क्वार्टर में आकर पूरे इनेमा के साथ ईशा की नमाज अदा की, फिर क्वार्टर के सहन में शब बसरी के लिए चारपाई बिछाकर उस पर मच्छरदानी लगा दी। इन दिनों मौसम खासा गर्म था और रात में अच्छा खासा हफ्स भी होता था, लिहाजा नींद पूरी करने के लिए खुले आसमान वाले सहन से बेहतर और कोई जगह हो नहीं सकती थी, और मच्छरदानी का इस्तेमाल क्यों नागुज़ीर था, यह आप बखूबी समझ सकते हैं। मैंने सहन ही में चारपाई के नज़दीक 2 कुर्सियां भी डाल दी थीं, ताकि वहां बैठकर अशफाक के साथ गुफ्तगू की जा सके। थोड़ी देर में अशफाक अहमद मुझसे मिलने के लिए आ गया। जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि अशफाक चक 42 का रहने वाला था। इसकी उम्र लगभग 25 साल रही होगी। वो मजबूत बदन का मालिक एक मियाना कद शख्स था। उसकी अभी तक शादी नहीं हुई थी। एएसआई हामिद मुगल ने उसकी सलाहियतों की बड़ी तारीफ की थी, और मैंने देखा कि वो पिछली रात इस तारीफ पर पूरा भी उतरा था। आइंदा वो किस हद तक मुफीद साबित हो सकता था, इसका तयन आने वाले वक्त ने करना था। हम दोनों 24 कुर्सियों पर रूबरू बैठ चुके तो मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, हाँ भाई अशफाक, कोई नई खबर है कि तुम्हारे पास? मलिक साहब, वो मिन्नत रेज लहजे में बोला, खबर तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, इससे पहले मुझे आपसे माफ़ी मांगना है। माफ़ी? किस चीज़ की माफ़ी? मैंने उलझन ज़दा नज़रों से उसकी तरफ देखा और पूछा, तुमने ऐसा क्या कर दिया है अशफाक? सर, मैंने आपसे एक खास बात छुपाई थी, वो माजरत खाना अंदाज में बोला, लेकिन इसमें मेरी कोई बदनीयती शामिल नहीं थी। खैर है, मैंने तसल्ली आमेज अंदाज में कहा, समझ लो मैंने तुम्हारी इस गलती को माफ़ कर दिया। तुम अपने दिलो दिमाग को हर किस्म के बोझ से आज़ाद कर दो और मुझे बताओ कि मुझसे क्या छुपाया था। जनाब, गांव में मेरा एक बहुत ही गहरा दोस्त है जिसका नाम करीम बख्श है, वो वजाहत करते हुए बोला। करीम बख्श को जासूसी का बहुत शौक है। मैंने पिछली रात आपके इल्म में लाए बगैर करीम बख्श को निगरानी वाले काम में शामिल कर लिया था। हम दोनों ने एक घने दरख्त की तवाना शाख पर बैठकर पूरी रात हैदर अली के खेतों पर निगाह रखी थी। ठीक हो गया, मैंने गहरी निगाह से उसकी तरफ देखा और सवाल किया, तो क्या
کریم بخش کی معیت سے تمہاری ڈیوٹی کسی طرح متاثر ہوئی ہے؟ نہیں ملک صاحب، وہ جلدی سے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، بلکہ اس کی موجودگی تو کافی مفید ثابت ہوئی ہے۔ وہ کیسے؟ میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں استفسار کیا۔ تمہارا اشارہ کس فائدے کی جانب ہے؟ بات یہ ہے ملک صاحب، وہ رازدارانہ انداز میں وضاحت کرتے ہوئے بولا، آج صبح جب میں اپنی نگرانی والی ڈیوٹی ختم کر کے تھانے کی طرف آیا تو میں نے کریم بخش کو تاکید کر دی تھی کہ وہ کچھ دیر تک ادھر ہی موجود رہے اور جب تک صبح کا اجالا اچھی طرح نہ پھیل جائے وہ نگرانی کا کام کو جاری رکھے۔ یہ سب میں نے حفظ مات قدم کے طور پر کیا تھا تاکہ میرے بعد اگر حیدر علی کی زمین پر کوئی غیر معمولی واقعہ پیش آ جائے تو اس کا ہمیں علم ہو جائے۔ اور اب تم مجھے یہ بتانا چاہ رہے ہو کہ میں نے قطع کلامی کرتے ہوئے کہا، تمہارے آنے کے بعد کریم بخش نے حیدر علی کی اراضی پر کوئی خاص چیز دیکھی تھی، ہے نا؟ میں نے اشفاق کے جوش اور چہرے کے تاثرات سے یہ اندازہ لگا لیا تھا کہ اس کے دوست کریم بخش نے جائے وقوع پر کچھ غیر معمولی دیکھا تھا۔ اشفاق کے جواب نے میرے اندازے کی تصدیق کر دی۔ جی ملک صاحب، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، میں جب درخت سے اترا اس وقت تک صبح نہیں ہوئی تھی۔ میرے آنے کے چند منٹ بعد کریم بخش نے چودھری صاحب کے ٹریکٹر کو حیدر علی کی زمین کی طرف آتے دیکھا۔ تھوڑی ہی دیر میں سرخ رنگت والا وہ ٹریکٹر ان کھیتوں میں پہنچ گیا جہاں ابھی ہل نہیں چلایا گیا تھا۔ ٹریکٹر پر 3 افراد سوار تھے، کھنڈی، ساجد اور یعقوب۔ لمحاتی توقف کر کے اس نے گہری سانس خارج کی، پھر اپنے بیان کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، جی ملک صاحب، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، میں جب درخت سے اترا اس وقت تک صبح نہیں ہوئی تھی۔ میرے آنے کے چند منٹ بعد کریم بخش نے چودھری صاحب کے ٹریکٹر کو حیدر علی کی زمین کی طرف آتے دیکھا۔ تھوڑی ہی دیر میں سرخ رنگت والا وہ ٹریکٹر ان کھیتوں میں پہنچ گیا جہاں ابھی ہل نہیں چلایا گیا تھا۔ ٹریکٹر پر 3 افراد سوار تھے، کھنڈی، ساجد اور یعقوب۔ لمحاتی توقف کر کے اس نے گہری سانس خارج کی اور پھر اپنے بیان کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، کھنڈی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا رہا جبکہ ساجد اور یعقوب ٹریکٹر سے نیچے اتر گئے تھے۔ اس موقع پر کریم بخش نے ان دونوں کے ہاتھوں میں بیلچہ اور کدال بھی دیکھی۔ ان تینوں نے محتاط نظروں سے گرد و نواح کا جائزہ لیا۔ اس وقت ان کے سوا کوئی اور بندہ بشر وہاں موجود نہیں تھا۔ ہر طرف سے مطمئن ہونے کے بعد کھنڈی نے ٹریکٹر کے پیچھے بندھے ہوئے آہنی ہل کی مدد سے ایک کھیت کے کونے پر کھدائی کا کام شروع کر دیا۔ جب زمین کی سطح اچھی طرح ادھڑ گئی تو ساجد اور یعقوب میدان عمل میں اتر آئے۔ انہوں نے بیلچے اور کدال کی مدد سے زمین کے اس مقام کو کافی گہرائی تک کھود ڈالا اور پھر اندر سے ایک صندوق برآمد کر لیا۔ صندوق؟ کانسٹیبل کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی میں بے ساختہ بول پڑا، کیسا صندوق؟ ملک صاحب، کریم بخش کے بیان کے مطابق وہ ایک جستی صندوق تھا، اشفاق نے میرے استفسار کے جواب میں بتایا۔ پھر ساجد اور یعقوب نے صندوق کے سائیڈ والے کنڈوں میں ہاتھ ڈال کر اسے اٹھا لیا اور تیز تیز قدموں سے چلتے ہوئے ڈیرے کی جانب بڑھ گئے۔ ان کے جانے کے بعد کھنڈی نے کھیتوں کی کھدائی کا کام شروع کر دیا تھا۔ کریم بخش چپکے سے اس درخت سے اترا اور تھوڑا فاصلہ رکھ کر صندوق بردار ساجد اور یعقوب کے تعاقب میں چل پڑا۔ جب وہ دونوں صندوق سمیت ڈیرے کے اندر غائب ہو گئے تو کریم بخش وہاں سے واپس آ گیا۔ اشفاق کی بیان کردہ کہانی سن کر میرا ماتھا ٹھنکا۔ میرے ذہن میں پہلا خیال یہی آیا کہ کیا چودھری عبد الرحمن کو کسی طرح یہ خبر ہو گئی تھی کہ حیدر علی کی زمینوں میں ہاشو نے اپنا بیش بہا طلائی خزانہ دفن کر رکھا ہے، اسی لیے زمین کی کھدائی کی وجہ سے چودھری کے پیٹ میں مروڑ اٹھنے لگے تھے۔ وہ نہ صرف خود ہماری کارروائی کا جائزہ لینے کھیتوں میں چلا آیا تھا بلکہ پچھلی رات ساجد اور یعقوب بھی بڑے پراسرار انداز میں 2 کھدے ہوئے اور 2 ان کھدے کھیتوں کا معائنہ کرنے آئے تھے، اور پھر آج صبح انہوں نے ایک کھیت کے کونے میں کھدائی کر کے وہ جستی صندوق برآمد کر لیا تھا جس کا ابھی ابھی اشفاق نے ذکر کیا تھا۔